بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین, آپ دیکھ رہے ہیں غازی نیوز اور ہم حاضر ہیں ایک اور اہم خبر کے ساتھ. ناظرین, پنجاب میں مزید 18 مریضوں میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی, جس سے پنجاب میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 26 ہو گئی ہے. ملک میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 236 ہو گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے ٹویٹ میں پنجاب میں کرونا وائرس کے مزید کیسز کی تصدیق کر دی ہے. بتایا گیا ہے کہ پنجاب میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 26 ہو گئی ہے, جس کے ساتھ ملک بھر میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 236 ہو گئی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنے ٹویٹ میں بتایا کہ گزشتہ روز تفتان سے 736 زائرین آئے, جن کو ڈی جی خان قرنطینہ میں رکھا گیا ہے. آج 1276 مزید زائرین آئیں گے, ان کو بھی ڈی جی خان قرنطینہ میں رکھا جائے گا. پنجاب میں 26, سندھ میں 172, بلوچستان میں 16 اور خیبر پختونخوا میں 15 مریضوں میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ کرونا وائرس جیسی وبا پر کسی قسم کی سیاست نہیں کرنی چاہیے. ڈاکٹرز کے پاس ہڑتال پر جانے کا کوئی جواز نہیں. آئسولیشن وارڈز میں فرائض انجام دینے والے ڈاکٹرز کو مکمل حفاظتی اور طبی سامان مہیا کر دیا گیا ہے. مظفر گڑھ میں طیب اردگان, لاہور میں پی کے ایل آئی, راولپنڈی میں انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی اور بہاولپور میں سول ہسپتال کو کرونا وائرس کے مریضوں کے لیے مختص کیا گیا ہے. پنجاب میں اس وقت 1250 وینٹیلیٹرز دستیاب ہیں اور مزید 1000 وینٹیلیٹرز کی خریداری کا عمل شروع کر دیا گیا ہے. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین نے اس موقع پر مزید بتایا کہ اس وقت ڈیرہ غازی خان میں 736 افراد زیر نگرانی ہیں, جن کو محدود کر کے ہر طرح کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے. تمام تر صورتحال کے بارے میں عوام کو لمحہ بلمحہ آگاہ کیا جا رہا ہے. ایسی مزید خبریں جاننے کے لیے ہمارے چینل غازی نیوز کو سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کو بھی دعوت دیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.